خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویورس اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں تو ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ساری ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. لنک اوپر موجود ہے اور ہمارے فیس بک پیج کو بھی لائک کریں. ویورس آج ہم سورۃ العصر پڑھیں گے، چلتے ہیں سبق کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سورة العصر مکیہ سورة العصر مکیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر والعصر ان الانسان لفی خسر ان الانسان لفی خسر آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم صدق الله العظيم. Thanks for watching. Like, share and subscribe. Viewers ہمارے فیس بک پیج کو لائک کرنا نہ بھولیں اور ویڈیو کو لازمی شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.